ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف۔ اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ ظالم کا ساتھ دیں وہ ظالم کے ساتھ ہیں، قاتل کو جو نہ ٹوکے وہ قاتل کے ساتھ ہیں۔ ہم اٹھ کھڑے ہوئے ہیں کہ حق فتح یاب ہو، کہہ دو اسے جو لشکر باطل کے ساتھ ہیں۔ اس ڈھنگ پہ ہے زور تو یہ ڈھنگ ہی صحیح، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر یہ جنگ ہی صحیح۔ کہ یہ نہ زرق کی جنگ ہے نہ زمینوں کی جنگ ہے، یہ جنگ ہے بقا کے اصولوں کے واسطے۔ جو خون ہم نے نظر دیا ہے زمین کو، وہ خون ہے گلاب کے پھولوں کے واسطے۔ پھوٹے گی صبح لہو رنگ ہی صحیح، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ کہ تجھے اب کس لیے شکوا ہے کہ بچے گھر نہیں رہتے، جو پتے زرد ہو جائیں وہ پیڑوں پہ نہیں رہتے۔ تو کیوں بے دخل کرتا ہے مکانوں سے مکینوں کو، وہ دہشت گرد بن جاتے ہیں جن کے گھر نہیں رہتے، وہ دہشت گرد بن جاتے ہیں جن کے گھر نہیں رہتے۔